मोमिन कराम रोती की आँखें से दुआ फरमाएं। जितने मोमिनीन बीमार हैं सैयद सज्जाद का सदका मौला शिफाई को अता फरमाए। एक मोमिन है आमिर भाई, उनके लिए दुआ करें मौला ने ज़िंदगी तंदुरुस्ती वाला बेटा अता फरमाए। अशरा मुहर्रमुल हराम की मुकम्मल मजालिस जो एक यूट्यूब चैनल है 786 आज़ादारी 786, उस पर ये यूट्यूब चैनल पर लाइव आज़ादारी की ट्रांसमिशन जो हर रोज़ भाई चलाते हैं, आप यूट्यूब चैनल से भी देख सकते हैं। आज़ादारी 786 के नाम से यूट्यूब चैनल है, उसे सब्सक्राइब भी करें और लिंक्स जो आउट ऑफ कंट्री आपके प्यारे हैं उनको आप लिंक्स भी शेयर कर सकते हैं, वो अपनी यहाँ की आज़ादारी देख सकते हैं। इंशाअल्लाह 5 मुहर्रमुल हराम को इसी मामबारगा से बादस नमाज मगरबैन जुलूस कहवारा शहज़ादा यानी असगर बरामद होगा। ये जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इसी मामबारगा में इख्तिताम पज़ीर होगा। तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। 9 मुहर्रमुल हराम को कायम शाह आबादी 223 सैयद बख्श शाह के यहाँ मजलिस अज़ा बर्पा होगी, जिसे मुख्तलिफ ज़ाकिरीन और उलमा इकराम खिताब फरमाएंगे। इख्तिताम मजलिस जब जुलूस शबी ज़ुलजना बरामद होगा और यह जुलूस सैयद बख्श शाह के यहाँ पे इख्तिताम पज़ीर होगा। तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। 7 मुहर्रमुल हराम को करतारे वाला में इमरान डोगर साहब के यहाँ रियाम डोगर साहब के यहाँ मजलिस अज़ा बर्पा होगी। 11 बजे तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। 6 मुहर्रमुल हराम को इमाम बारगाह की बिल्कुल बैक साइड पर सैयद राशिद हुसैन ज़ैदी साहब के यहाँ मजलिस अज़ा बर्पा होगी। इख्तिताम मजलिस जुलूस शबी ज़ुलजना अल मुबारक बरामद होगा। ये जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इसी इमाम बारगाह में इख्तिताम पज़ीर होगा। तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। 27 मुहर्रमुल हराम को इसी इमाम बारगाह में मजलिस अज़ा बसिलसिला शहादत सैयदुस साजिदीन इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम बर्पा होगी, जिससे ज़ाकिर अहले बैत जनाब इमरान हैदर काज़मी साहब ऑफ पूरेवाला, किबला मौलाना अल्लामा अली नासर अल हुसैनी तलहाड़ा साहब, किबला मौलाना अल्लामा ओन अब्बास शराजी साहब, ज़ाकिर अहले बैत जनाब साकब इमरान जाफरी साहब खिताब फरमाएंगे। इख्तिताम मजलिस मौला अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का ताबूत बरामद होगा और फैसलाबाद की नामवर मातमी संगतें पुरसा देंगी और नौखानी तौक़ीर अब्बास साहब करेंगे। तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। 6 रबीउल अव्वल को इसी इमाम बारगाह में काफ़िला सादात की मदीना वापसी के सिलसिला में मजलिस अज़ा बर्पा होगी, जिसे मुल्क के पाकिस्तान के नामवर ज़ाकिरीन और उलमा इकराम 6 रबीउल अव्वल को इसी इमाम बारगाह में काफ़िला सादात की मदीना वापसी के सिलसिला में मजलिस अज़ा बर्पा होगी, जिससे जनाब सरदार वसीम अल अब्बास बलोच साहब, किबला मौलाना अल्लामा अली नासर अल हुसैन तलहाड़ा साहब, माजिद रज़ा आबदी साहब और दीगर ज़ाकिरीन खिताब फरमाएंगे। तमाम मोमिनीन से शिरकत की इस्तदा है। मिलकर बुलंद तरीन सलवात पढ़ते हैं। किबला की आज तबीयत थोड़ी सी नासाज है क्योंकि मुहर्रम के अशरे चल रहे हैं माशाल्लाह, वो भी काफ़ी जगहों पे पढ़ रहे हैं, तो उनके लिए भी दुआ करें। मौला मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद का सदका मौला ने सेहत कामला अजला अता फरमाए। हमारे बहुत ही भाइयों जैसे दोस्त थे हमारे और मौला के मंजूर नज़र शायर थे जनाब सैयद हैदर रिजवी साहब, जो इस दायरा फ़नी से कूच कर गए हैं। उनके साले सवाब के लिए उन्हीं की लिखी हुई एक रुबाई है कि अली का जिक्र जहाँ पे होता है, अली का जिक्र जहाँ पे होता है, करम खुदा का वहाँ से वहाँ पे होता है। अली का जिक्र जहाँ पे होता है, करम खुदा का वहाँ से वहाँ पे होता है। और फुला ने माना अली को, फुला ने छोड़ा है, ये आदमी पे नहीं उसकी माँ पे होता है। क्या बात है।
نجم بھائی کے والد صاحب علی ہیں، ان کے لیے دعا کریں سید سجاد کا صدقہ مولا نے شفائے کلی عاجلہ عطا فرمائے۔ اور انشاءاللہ آج کی مجلس کے اختتام پر تابوت شہزادہ محمد ابراہیم کے برآمد ہوں گے اور نوحہ خوانی جناب عالمی شہرت یافتہ جناب علی حمزہ صاحب انشاءاللہ نوحہ خوانی کریں گے، اور 6 محرم کو اسی ماں برگاہ سے گہوارہ شہزادہ علی اصغر برآمد ہوگا اور مخصوص نیاز شہزادہ علی اصغر کی تقسیم کی جائے گی۔ تمام بے اولاد احباب ضرور تشریف لائیے گا۔ بلا تاخیر گزارش کروں گا سرمایہ ملت جعفریہ قبلہ مولانا علامہ مشرف عباس علوی صاحب سے کہ وہ آئیں اور ذکر محمد اہل بیت محمد بیان فرمائیں۔ ان کی آمد سے پہلے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کل ایمان علی حق، نعرہ حیدری، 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 اور محمد اہل بیت محمد بلندر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اور محمد وآل محمد بلندر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الذی جعل کمال دینہ و تمام نعمتہ بولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام، ثم الصلاۃ والسلام علی سید ثقلین نبی الحرمین امام قبلتین وسیلۃ فی الدارین و صاحب کعبہ قوسین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین مولانا و مولا ثقلین بالقاسم محمد وأہل بیتہ طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین، اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید وفرقانہ الحمید وهو أصدق الصادقین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علم یجدکا یتیما فآوا، درود کا پڑھنا عبادت ہے، بآواز بلند آواز سے صلوات پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ سامعین محترم، طبیعت بہت زیادہ خراب ہے میری، مگر حسین کا ذکر شفا بھی ہے، حسین کا ذکر دوا بھی ہے۔ یاد رکھیے گا، کچھ علاقے ایسے ہوتے ہیں جن کا نام رہنے والوں کے نام پہ رکھا جاتا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جیسے ملتان ہے، اس کو ملتان اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں پہ ایک مول نامی شہزادہ رہتا تھا۔ رحیم یار خان کو رحیم یار خان اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں پہ سردار نواب رحیم یار خان رہتا تھا۔ مظفر گڑھ کو مظفر گڑھ اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں پہ نواب مظفر خان رہتا تھا۔ نیاز بیگ لاہور میں ہے، اس کو نیاز بیگ اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں پہ نیاز اور بیگ 2 بھائی رہتے تھے۔ یہ جو قلعہ خیبر ہے، اس کو خیبر اس لیے کہتے ہیں کہ یہاں پہ یہودیوں کا ایک سردار رہتا تھا جس کا نام خیبر تھا۔ اس کو پتہ چلا کہ لوگ یہودیوں پہ ظلم کرتے ہیں، اس نے سارے یہودیوں کو اکٹھا کیا، اکٹھا کر کے بسم اللہ اکٹھا کر کے اس نے ایک شہر بنوایا۔ شہر بنوا کے اس نے چاروں طرف دیوار بنوائی جو 20 فٹ گہری تھی، 10 فٹ چوڑی تھی، جس کے اندر لوہا تانبا ساری چیزیں پگھلا پگھلا کے اس نے ڈالی۔ جو ہی دیوار بن گئی، اس نے پھر منزلیں بنائی، پہلی منزل، دوسری منزل،
तीसरी मंजिल, उसके ऊपर उसने एक किला बनाया जिसका नाम रखा किला कमूस। क्या नाम रखा जी? किला कमूस। चारों तरफ उसने नहर खदवा दी ताकि कोई बंदा भी अगर इस पे हमला करता है तो वो आसानी अंदर दाखिल ना हो सके। उसने उस किले का एक दरवाज़ा बनाया जो 850 मन का था। साढ़े 800 मन का था वो दरवाज़ा भाईजान, 850 मन। और वो जो दरवाज़ा था वो ऐसे नहीं खुलता, वो ऐसे खुलता। वाह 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 वाह। 70 बंदे उस दरवाजे को खोलते थे, 70 बंद करते थे। इतना मजबूत किला बनाया उसने। उसका नाम अपने नाम पे रखा खैबर। उसने नजूमियों को बुलाया, नजूमियों को बुला के तख्त पर बिठाया, तख्त पर बिठा के सर पे ताज रखे, ताज रख के तौरात इंजील ज़बूर सामने रखी, रख कर कहा कि झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है, मैं बादशाह वक्त हूँ, जो सच सच है वो बता दो। क्या कोई ऐसा बादशाह आएगा जो इस किले को फतह करेगा? क्या बात है। क्या कोई ऐसा? बिस्मिल्लाह, मौला आपको सलामत रखे, तबीयत खराब है। क्या कोई ऐसा बादशाह आएगा? क्या कोई ऐसा बादशाह आएगा जो इस किले को फतह करेगा? सबसे पहले जो ज़ुबान ईजाद हुई थी वो सुरयानी ज़बान थी, जो आदम से लेकर नूह नबी तक बोली गई थी, फिर नूह से लेकर इब्राहीम तक बोली गई थी। इब्राहीम के बाद 2 ज़ुबानें ईजाद हुई, एक का नाम अरबी था, एक का नाम इब्रानी था। तौरात, इंजील, ज़बूर ये इब्रानी ज़बान में है और जो कुरान है ये अरबी ज़बान में है। इब्रानी ज़बान में अल्लाह को कहते हैं ईद, मुस्तफ़ा को कहते हैं फाल कलीद और शियों के पीर को कहते हैं एलिया। उसने कहा कि झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं, जो सच सच है वो तुमने बताना है कि क्या कोई बादशाह आएगा। सरकार ये जुमला नहीं है, पूरा समंदर है। उसने कहा कि अच्छा सच बोलो, उसने कहा सच बोलो। उन्होंने अपनी किताबें खोली, जायचे निकालने शुरू कर दिए। बस वो जायचे निकाल रहे थे कि एक नजूम बोल कर कहता है अगर जान की अमान हो खैबर सच बताओ। उसने कहा बताओ। कहा एक नबी आएगा जिसका नाम फाल कलीद होगा, उसका एक जानशीन होगा जिसका नाम एलिया होगा, वो 13 रजब को ईद के घर आएगा। मेरी बात समझ रही सरकार? वो 13 रजब को ईद के घर आएगा। अगर फाल कलीद एलिया को लेकर यहाँ पे आ गया ना तेरा दरवाज़ा बचेगा ना तेरा किला बचेगा। उसने कहा वो इतना ताकतवर है? उसने कहा क्यों ना हो, वो अल्लाह की ताकत है। हाय हाय, वो अल्लाह की ताकत है। कहा कि वो कब आएगा? फरमाया ईद के घर में 13 रजब को आएगा। फरमाया अच्छा उसका कोई हाल है, कोई पहलवान उसके सामने लेके जाओ। कहा कोई पहलवान कोई पहलवान का काम नहीं होगा, बस वो ईद है। और ईद में ऐसा ईद है कि जिसका वो एलिया है, जब वो बोलता है तो वो नहीं बोलता, ईद बोलता है। जब वो सोचता है तो वो नहीं सोचता, ईद सोचता है। उसका चेहरा ईद का चेहरा है, उसकी आँख ईद की आँख है, उसका कान ईद का कान है, उसका कल्ब ईद का कल्ब है। बस वो ऐसा है जैसा कोई नहीं है। बस उसका हाथ वो हाथ है जिसने आदम की मदद की है, जिसने शीश की मदद की है, जिसने शबान की मदद की है, जिसने मुजल्लस की मदद की है।
کہتا اتنا بہادر ہوگا؟ کوئی حل نہیں ہے۔ کہا کوئی حل نہیں ہے۔ کہا اچھا چلو پھر ہمارے مقدر خیبر کے گھر میں ایک بیٹا ہے جس کا نام رکھا گیا اختب۔ کیا رکھا گیا جی؟ اختب۔ اختب کے گھر میں بیٹا آیا جس کا نام رکھا گیا حی۔ یہ چھوٹی ہے اوپر شادی، حی نام رکھا گیا۔ اب حی گوارا تھا، حکومت کو فکر پڑ گئی کہ اس کی میں شادی کروں گا۔ حکومت نے کہا کہ اس کی شادی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کریں تو کیا کریں؟ انہوں نے کہا کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے کوئی عورت ڈھونڈتے ہیں۔ کہا وہ ایک عورت تو ہے جو بادشاہ کی بیٹی ہے، اس سے اس کا عقد کروا دیتے ہیں۔ کہا کون ہے؟ کہا وہ زمین پر بیٹھ کر ستاروں کو دیکھ لیتی ہے اور دیکھ کر سائچہ نکال لیتی ہے اور وہ بتا دیتی ہے کہ کل کیا ہونے والا ہے، پرسوں کیا ہونے والا ہے۔ حی کی شادی ہو گئی اس عورت کے ساتھ۔ جو ہی شادی ہو گئی اس کے گھر میں پہلا بیٹا آیا جس کا نام رکھا ربعی، دوسرا بیٹا آیا جس کا نام رکھا یاسر، تیسرا بیٹا آیا جس کا نام رکھا حارث، چوتھا بیٹا آیا جس کا نام رکھا انتر، پانچواں بیٹا آیا جس کا نام رکھا مرحب۔ میری بات سمجھ نہیں سکا؟ پانچواں بیٹا کون ہے؟ مرحب۔ جب مرحب آیا تو وہ ماں تھی نا، پیار کرتی تھی نا، تو ماں تو اپنے بچوں سے بڑی محبت کرتی ہے۔ لو سرکار تم ہیل ختم ارجلت سنو۔ اب اس نے جیسے ہی اس کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا تھا اور ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام صفیہ رکھا، جو بعد میں محمد مصطفیٰ کی زوجہ بنی۔ اس نے کہا کہ پہلا بیٹا آیا ہے، اب میں کروں تو کیا کروں؟ اس نے کتاب کھولی، اس نے کتاب کھول کے سائچہ بنانا شروع کر دیا۔ بھائی جان سائچہ بنا رہی ہے، کبھی آسمان کی طرف دیکھتی ہے، کبھی سائچہ بناتی ہے، کبھی آسمان کی طرف دیکھتی ہے۔ اللہ کرے میری طبیعت صحیح ہو جائے، میں آپ کو خطبہ سنانا چاہتا ہوں جو امیر المومنین نے جنگ خیبر میں پڑھا تھا۔ ادھر سے بچہ پیدا ہوتا تھا، سائچہ بنا لیتی تھی، سائچہ بنا کے آسمان کی طرف دیکھتی تھی اور ایک اس کا تعویذ بنا کے بچے کے گلے میں ڈال دیتی تھی۔ پھر دوسرا بچہ پیدا ہوتا تھا، پھر وہ تعویذ بناتی تھی، تعویذ بنا کے بچے کے گلے میں ڈال دیتی تھی۔ پھر تیسرا بچہ پیدا ہوتا تھا، پھر چوتھا بچہ پیدا ہوتا تھا۔ جو ہی پانچواں بچہ پیدا ہوا اس نے تعویذ بنایا، تعویذ بنا کے بچے کے گلے میں ڈال دیا اور ان پانچوں بچوں کے گلوں میں جو تعویذ تھا اس پہ ایک ہی جملہ لکھا ہوا تھا، اے میرے بچوں میں تمہاری ماں ہوں۔ ماں محبت کرتی ہے اپنی اولاد سے۔ دنیا میں کوئی بھی تمہارے جیسا طاقتور نہیں ہے، دولت مند نہیں ہے۔ تمہارے پاس لشکر ہوگا، تمہارے پاس دولت ہوگی، تمہارے پاس شہرت ہوگی، تمہارے پاس علم نہیں علم بھی ہوگا، تمہارے پاس بہت بڑے بڑے بہادر بھی آئیں گے، مگر میرے بچوں میں تمہاری ماں ہوں۔ میں ماں ہونے کی حیثیت سے ایک وصیت کر رہی ہوں کہ میرے بچوں سب سے لڑنا مگر حیدر کرار سے نہ لڑنا۔ اگر حیدر کرار سے لڑنا، ہائے ہائے ہائے، ماں کی وصیت تھی تعویذ بنا کے بازو لٹکا دیا اور ادھر سے سارے یہودی اکٹھے ہو کر آ گئے مرحب کے پاس۔ انہوں نے کہا مرحب ہم تو برباد ہو گئے، ہمارا کھانا خراب ہو گیا، ہم یہودی ہیں، ہمارا ایک مذہب ہے، ہم صاحب کتاب ہیں، ہم بڑے پریشان ہیں اور مسلمانوں کا نبی آیا ہے جو آمنہ کا لال ہے، عبداللہ کا بیٹا ہے، اس کا دین دن بدن پھیل رہا ہے، 7 ہجری چڑھ گئی ہے، ہم بڑے پریشان ہیں، ہم کیا کریں؟ تم ہماری مدد کرو، ہم یہودی ہیں، ہمیں تلوار دو، ہمیں لشکر دو، ہم جا کے محمد پر حملہ کرتے ہیں، 7 ہجری میں رسول کو شہید کر دیتے ہیں، نہ رسول بچے گا، معاذ اللہ نہ دین بچے گا، ہماری مدد کرو۔ ادھر وہ سارے بیٹھ کر مرحب کے پاس آپس میں بیٹھ کر سازشیں کر رہے تھے۔ بھائی جان کے ادھر سے محمد مصطفیٰ کے وجود پر حضرت جبریل کے پاک خوشبو کی خوشبو آئی اور پر محمد مصطفیٰ کے پاک وجود پہ لگے تو جبریل نے کہا مجھے اللہ نے بھیجا ہے، اور اس نے کہا ہے اے محمد علی کو لے کر خیبر چلا جا، فتح جانے میں اللہ جانو۔
صبح صبح ہوئی، محمد نے کہا چلو لڑنے کے لیے جانا ہے۔ کیا سرکار روز لڑائی لڑائی لگائی، دن کو بھی لڑنا رات کو بھی لڑنا، کوئی ہے بات کرنے والی؟ سرکار نے کہا پوچھو کہ نہیں ملے گا کیا؟ فرمایا کیا ملے گا؟ سرکار نے فرمایا ایک من سونا، سونا، 2 من چاندی، 4 اونٹ کھجوروں کے، سرکار کو بندہ باہر آیا منڈی کوارٹر والوں، جب بندہ یکدم غریب سے یکدم کروڑ پتی بن جائے اس کے چلنے کے انداز بدل جاتے ہیں۔ بس وہ چلا، سامنے پرانا یار آیا، کہتا خیر ہے تو تک عید والے دن بھی نہیں ہنسیا، تینوں کی ہوا ہے؟ اور نے کہا غریب تو نہیں ہوں میں تو امیر ہوں۔ کہا کیا ہوا ہے؟ تمہیں نہیں پتا ہے 1 من سونے کا مالک، 2 من چاندی کا مالک، 4 اونٹ کو مالک ہوں۔ انہیں کہا بھائی جان خواب دیکھا کوئی سورت کھوٹ نہیں ہے؟ فرمایا بات یہ ہے کہ مجھے اس محمد نے کہا ہے جس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ آئے ہائے ہائے یار مولا آپ کو سلامت رکھے یار، مجھے اس رسول نے کہا ہے بھائی جان جس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ اچھا وہ پوچھنا تو تھا کرنا کیا ہے؟ فرمایا کرنا کیا پوچھ لیتے ہیں۔ اب وہ جو یکدم امیر ہوا تھا وہ آگے آگے، جو ہمیشہ سے غریب تھا وہ پیچھے پیچھے۔ رسول خدا کے پاس ہے، یا رسول اللہ کرنا کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا کیا کرنا ہے؟ ہائے تلوار پکڑ دوں، فوجیوں والا لباس پہن، میدان میں جانا ہے، پہلے حارس کو مارنا، پھر انتر کو مارنا، پھر مرحب کو مارنا، پھر جس دروازے کو کھولو گے کھجوریں، سونا، چاندی، جو امیر تھا یکدم غریب ہو گیا۔ جو امیر تھا چچا جی یکدم ہو گیا۔ لڑنا پڑے گا، آہو لڑنا پڑے گا۔ اچھا خدا حافظ باہر ہے وہ بندہ جو الحمدللہ غریب تھا، اس نے کہا کیا ہوا؟ ہونا کیا ہے؟ نبی پاک نے کہا لڑنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے میں تو کبھی لڑا ہی نہیں۔ ان کی ماشاءاللہ آج بھی تلواریں اپلائیڈ فار میوزیم میں پڑی ہوئی۔ یار میری طبیعت خراب ہے، آپ کی طبیعت خراب نہیں ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ اچھا اس نے کہا میری بات سن، پہلے کبھی ہم لڑے ہیں، وہی لڑے گا نا جو پہلے لڑتا تھا، وہی لڑے گا جو پہلے۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ اگلے دن کاٹن کے سوٹ پہن کے، استری کروا کے پہن کے آئے، سرکار چلیں، سرکار نے پھر ٹھہر جاؤ، سب کی گنتی کی۔ جب سب کی گنتی کر رہی سرکار نے فرمایا چلو، سب چلنے لگے۔ رسول نے اس علی کے چہرے کی طرف دیکھا جس کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ رسول خدا مسکرا کر فرماتے ہیں نبیوں کا سلطان، ولیوں کا سلطان، آدم کا علم، نوح کا فہم، ابراہیم کی خلت، اسماعیل کی طاقت، داؤد کا مشکل کشا، محمد کا جمال، اللہ کا کمال، رجت والا، حملوں والا، عجیب دولت والا، کرے کفر کو ڈھا دینے والا، عین اللہ، کرم اللہ، وجہ اللہ، جم اللہ، حجاب اللہ، عزت اللہ، عظمت اللہ۔ میں اس علی بادشاہ کے فضائل بیان کر رہا ہوں کہ جس کا مزاج اپنا ہے، جس کا کردار اپنا ہے۔ مولا علی
علی علیہ السلام فرماتے ہیں یاد رکھنا ہر نبی کو اس وقت نبوت ملی تھی جب انہوں نے علی جن ولی اللہ کا اقرار کیا تھا اور آسمان اس وقت قائم ہوئے تھے جب اس کے اوپر علی جن ولی اللہ لکھا تھا جنت اس وقت قائم ہوئی تھی جب اس کے اوپر علی جن ولی اللہ لکھا تھا جس درخت نے میری ولایت کا اقرار کیا ہے وہ عظیم ہے جس نے انکار کیا ہے اس پہ بے شمار ہے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں یاد رکھنا میں ہر جگہ موجود تھا میں علی رجوت والا ہوں حملوں والا ہوں عجیب دولت والا ہوں قلعہ کفر کو ڈھا دینے والا ہوں میں عین اللہ ہوں کرم اللہ ہوں وجہ اللہ ہوں جنب اللہ ہوں حجاب اللہ ہوں عزت اللہ ہوں عظمت اللہ ہوں میں یاد رکھنا میں وہ علی ہوں کہ جس سے جو بھی پوچھا جاتا ہے میں علی اس کا جواب دیتا ہوں ایک بندہ کھڑا ہو کر کہتا ہے یا علی مجھے بتا سکتے ہیں یہ کائنات کیا ہے مولا علی علیہ السلام ادھر سے رسول خیبر کی تیاری میں ہیں ادھر سے بندے علی علیہ السلام سے سوال پوچھ رہے ہیں کہتا ہے یا علی پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو کائنات ہے یہ کیسے بنی ہے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ جو بہت بڑا خلا تھا خلا کے اوپر اس نے حیبت کی نظر کی لا وجود کے وجود نے وہ پانی ہو گیا پھر اللہ نے اس پانی پر نظر کی پانی ابلنا شروع ہو گیا اس پانی کے اندر سے جھاگ نکلی جھاگ کے اندر سے دھواں نکلا اللہ جھاگ سے زمینوں کو بناتا گیا دھوئیں سے آسمانوں کو بناتا گیا مولا علی علیہ السلام فرماتے ادھر سے رسول کہہ رہے ہیں خیبر پہ جانا ہے ادھر سے بندے سوال پوچھ رہے ہیں رسول خدا مسکرا کر فرماتے ہیں یا علی جواب دے اور چلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ پہلے آسمان کا نام رفعی ہے دوسرے کا نام خدوم ہے تیسرے کا نام المعدوم ہے چوتھے کا نام القلون ہے پانچویں کا نام حفوف ہے چھٹے کا نام اجمع ہے ساتویں کا نام عروس ہے اور تمہیں میں علی بتاتا ہوں ادھر سے خیبر کی تیاری ہے ادھر سے بادشاہ فرما رہے ہیں پہلے آسمان کا رنگ پانی اور دھواں ہے دوسرے کا تانبے جیسا ہے تیسرے کا بدم ہے چوتھے کا سونے جیسا ہے پانچویں کا چاندی جیسا ہے چھٹے کا سبز یاقوت جیسا ہے اور تمہیں میں بتاتا ہوں میرے بادشاہ مولا علی بادشاہ اپنے سینے پہ ہاتھ مارتے ہیں اور مار کر فرماتے ہیں کہ ساتویں آسمان کے اوپر ایک اتنا لمبا خلا ہے جس کی لمبائی چوڑائی اتنی ہے جتنی پہلی زمین اور ساتواں آسمان ہے اس کے اوپر مقام معروضہ ہے اس کے اوپر جنت الماوا ہے اس کے اوپر جاب حمد ہے اس کے اوپر جاب مجد ہے اس کے اوپر جاب جبروت ہے اس کے اوپر جاب عزت ہے اس کے اوپر جاب کرامت ہے اس کے اوپر جاب شفاعت ہے اور اس کے اوپر ہے کرسی اس کرسی کے اوپر ہے عرش مولا جہاں اللہ نے اپنے حبیب کو بلایا اور لا وجود کا وجود میرے لہجے میں کلام کرتا رہا ایک بندہ تڑپ کے اٹھا اور اٹھ کر کہتا ہے یا علی مجھے ابھی کلمہ پڑھائے مجھے ابھی کلمہ پڑھائے مولا نے کہا اتنی جلدی کیا ہے وہ کہتا ہے مولا میں مان گیا اور سمجھ گیا یا تو کائنات تیرے سامنے بنی ہے یا کائنات تیرے ہاتھوں سے بنی ہے مومن کرام آخری آدمی تک دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اور محمد اہل بیت محمد بلند تر صلوات طبیعت اتنی ناساز ہے پھر بھی اتنا پیارا پڑھ رہے ہیں قبلہ کی صحت و سلامتی کے لیے بلند ترین صلوات پڑھتے ہیں میری بات سمجھ رہی سر ماشاءاللہ جی ہو اب پہلی بار میں کیا کہ جناب خطیب کو پیسے دیتا نبی پاک دا کہنا سر متے نبی پاک دا کہنا سر متے لوگ چھپ کے وقت لگا لواں گے تے کتا مرحب نو نہ چھیڑ پینا نے تے اپنی دھون بنا لواں گے تے جے مرحب نے آپ بڑک ماری درکی شہر مدینہ نو لا لواں گے تے جے لنگر دی کمی پیشی آ گئی گھوڑے کھا لیا ذبح کر کے کھا لواں گے بھائی جان تسی تا ادھر بھائی پڑھی جو میں پکدے ویندے رہے ملنگ بندہ اپنا انداز بنا پڑا اے ملنگ کسے نو کی جانا بھامے چوتی تے بھامے پھنے کھاں ہوئے ہر شے پیر علی نو منتی ہے بھامے چڑی تے بھامے کھاں ہوئے مشورائی میرے ماڑے بندے دا جے ذہن دے وچ تھاں ہوئے اے قبر تو جان تو پہلو علی نو من نہیں متا قبر چ بھاں بھاں ہو بسم اللہ بات سمجھ رہی سرکار نے فرمایا ہاں جی تیار ہو الحمدللہ تیار ہیں سرکار نے فرمایا چلو بس چلنے کا ارادہ کیا رسول نے مڑ کے دیکھا ہائے
काश मेरे को कैमरा होगा तो वीडियो मंडी क्वार्टर तो बाहर। रसूल ने फरमाया या अली, कहा जी मालिक या अली, कहा पीछे सबका ख्याल रखना। क्या बात है, पीछे क्या कहना है, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मजाक करते हैं आपस में। कैसे हो सकता है रसूल अली के बगैर चला जाए? भाई यहाँ प्यार करते हैं आपस में, नहीं जाएगा। या अली, जी मालिक या अली, पीछे ख्याल रखना। बंदे इंज परेशान जिन्हें च कुछ तुसी नहीं दे। माशाल्लाह। या रसूलल्लाह, अली नहीं जाएगा? नहीं जाएगा। वाकई नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। तो सरकार वो सोना, वो चांदी, वो ऊंट रसूल ने फरमाया मिलेगा। अली मदीने में रह के लड़ेगा। अली इधर सरकार ने फरमाया सब्र करो, चलो आगे चलो। सारे चले हैं, जब रुकते किसी जगह पे तो खड़े हैं। सरकार वाकई अली नहीं आए। क्या बात है, सरकार ने फरमाया चलो। बहुत बड़े मुहद्दिस का जुमला मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। वो फरमाते थे कि ये इतने बहादुर थे कि 6 महीने का राशन 26 दिनों में खा गए। और लंगर पे जो ड्यूटी थी वो सरकार सलमान की थी। तो सरकार सलमान रवायत करते हैं जब रात को ताज़े सिले हुए धागे से जो आटे की बोरी होती थी उसका जब मुंह खुलता था तो एक बंदा था जिसका नाम मुझे नहीं आता, वो बंदा खुश होकर कहता था सुबहान अल्लाह। वाकई नहीं आएगा। सरकार ने फरमाया चलो आगे चलो। आगे है किला खैबर। यहूदी अपना काम काज करने के लिए सारे निकले भाई। ये तो रसूल का लश्कर नहीं आ रहा। वो दौड़ के मरहब के पास है। उन्होंने कहा हमने मदीने पे हमला करना था, वो इधर आ गया, आप क्या करेंगे? उसने कहा तुम क्या चाहते हो? कहा इजाज़त हो तुम हम इन पे ज़रा हमला करें। बेचारे थके हुए हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं, इन पे हमला कर देते। आज इनका दीन भी मादल्ला ख़त्म, मादल्ला रसूल भी ख़त्म। मरहब था। उसने कहा मैं भूखों पे हमला नहीं करता, क्या बात है, मैं भूखों पे हमला नहीं करता। फरमाया अपना माल अंदर ले आओ। उन्होंने दरवाजे बंद कर दिए, बाहर रह गए गधे। क्या जी? गधे। वो कुछ बंदों के हथी चढ़ गए। उन्होंने ज़िबा किए, सालन बनाया। सलमान दौड़ कर आए, या रसूलुल्लाह गज़ब हो गया। बात कब की है? मंडी क्वार्टर वालों तबीयत ख़राब है तो कोई बात नहीं, जुमला ज़ाया हो गया तो मैंने मिंबर छोड़ देना है। बात है 7 हिजरी की, बाकी रसूल के पास है 4 साल। बात है 4 हिजरी की, रसूल के पास है भाईजान 4 साल। अब बंदों ने गधे बनाने पकाने शुरू कर दिए। रसूल खुदा को सलमान ने बताया। रसूल खुदा ने फरमाया सलमान इनको कहो हांडी भी फेंक दें, सालन भी फेंक दें।
हांडी भी फेंक दे, सालन भी फेंक दे, मरना तुमने भी है, मरना मैंने भी है। ज़रूरी एक्सीडेंट में मरना है, अली की विलायत में मरो ताकि आगे भी अली की हुकूमत में नसीब हो, यहाँ भी अली की हुकूमत नसीब हो। मेरा दादा उस्ताद मुबल्लिग आज़म मौलाना मोहम्मद इस्माइल फरमाया करते थे, कायनात में ना कोई आपके सांस बढ़ा सकता है, ना सांस कम कर सकता है। मंडी क्वार्टर है, चौक में खड़ा हूँ, चारों तरफ मजमा है, शिया सुन्नी भाई तशरीफ फरमा है। जैसे शियों की मैं इज़्ज़त करता हूँ वैसे अहले सुन्नत की इज़्ज़त करता हूँ, क्योंकि जो शिया सुन्नी है वो मेरे मेहमान नहीं हैं, वो जनाब ज़हरा के मेहमान हैं और यहाँ पे आकर बैठे हुए हैं। आपको अजर जनाब ज़हरा ने देना है, मरना आपने भी है, मरना मैंने भी है। सिर्फ एक बात का मैंने आपसे जवाब लेना है। बात है 7 हिजरी की, रसूल 4 साल के बाद दुनिया से चले जाएंगे। बड़े धोखे की मंडी में आकर अपना ईमान ज़ाया न कर, एक बात का जवाब दे। जिन बंदों को 7 हिजरी तक ये नहीं पता था कि गधे खाने हलाल है या हराम है, उनको क्या पता कि अली वली अल्लाह क्या है। क्या कह रहे जियो माशाल्लाह, क्या बात है, क्या कह रहे जियो, क्या बात है। मेरी बात समझ रहे सर? उन्होंने कहा कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। यहूदी आ गए, सरकार खैर इतने आए हो? सरकार ने फरमाया हम आपसे लड़ने आए हैं, हम आपसे लड़ने आए हैं। उन्होंने कहा ये बात सुने, जो नबी होता है ना वो पेशन गोई देता है, क्या आप ही को पेशन गोई देंगे? सरकार ने फरमाया हाँ, पेशन गोई ये है कि मैं यहाँ पे 39 दिन रहूँगा, 40वें दिन फतह करके वापस चला जाऊंगा। मंडी क्वार्टर वालों, अब जंग की बात नहीं थी, अब मोहम्मद की सदाकत की बात थी। ऐसा ही है। अच्छा जी, उन्होंने ना पीछे मुड़ के देखा, कुछ बंदे नजर आए, बस वो नजर आए, वापस आए। मरहबा कहा वो ना पेशन कोई उसने दिया है और कहता है मैं यहाँ पे रहूँगा जीत के। अच्छा ये हमसे लड़ने के लिए आए? मेरे पास टाइम नहीं, वरना मैं आपको खमसा सिर्फ जाके खैबर पे सुनाता था। दौड़ कर गया, कहा जी आप क्या करें? तो मैं करना क्या है, इंतज़ार करो 40वें दिन का। सुबह सुबह हुई, रसूल ने फरमाया हाँ जी किसने जाना है? एक बंदा यकदम खड़ा हो, सब ने उसकी तरफ देखा, आप जाएंगे? तो भाईजान उठे क्यों है? सरकार ये जो आपके सामने बैठा है ना, इसके चर्चे पूरे मदीने में है। तो सरकार ने फरमाया अपने बारे क्या ख्याल है? सरकार ने फरमाया तू खुद जाएगा। मैं जाऊंगा? हाँ तू जाएगा। उसने दूसरे बंदे से कहा सुनाओ, मैं जा रहा हूँ लड़ने, मैं जा रहा हूँ लड़ने। कहाँ पे? खैबर। तुम घर जाना, मेरी बीवी को कहना तुम्हारे शौहर लड़ने के लिए गए थे, वापस नहीं आए, बाकी खैर है। बाकी एक बंदा गया, अलम हाथ में, जितनी स्पीड से जाते थे उतनी स्पीड से बाइज्जत अंदाज से वापस आए। ठीक, दरवाजे के करीब जाते, नारा लगाते अल्लाह, मोहम्मद के खैमे में आकर कहते अकबर। क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह अकबर। दरवाजे पे जाते हैं, अलम हाथ में होता, ऊपर से दरवाजा खोलता, इतने बड़े मुंह वाला मरहबा है, ऊपर से कहता आओ, नीचे से कहते जाओ।
پہلا آیا، دوسرا آیا، تیسرا آیا، چوتھا آیا، دن گزرتے گئے، پہلا دن گزرا، دوسرا دن گزرا، تیسرا دن گزرا، چوتھا دن گزرا، پانچواں دن گزرا، کبھی نہ پریشان ہونے والا محمد مصطفیٰ شفیع المذنبین سید العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء المساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام قبلتین وسیلۃ فی الدارین مصاحب کعبہ قوسین محبوب رب المشرقین پوری کائنات کا سبب تخلیق کائنات محمد مصطفیٰ کبھی پریشان نہ ہونے والا محمد پریشان ہو گیا۔ دن گزرتے گئے، دن گزرتے گئے، دن گزرتے گئے، دن گزرتے گئے، 39واں دن آیا۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا سلمان، کہا جی مکمل ایمان، کہا جلدی کرو مصلی عبادت بچھاؤ، آج میں ہر انداز سے اپنے علی کو بلاؤں گا۔ ادھر سے محمد مصطفیٰ شفیع المذنبین مصلی عبادت پر آئے، محمد مصطفیٰ ادھر مصلی پہ آئے، ادھر سے مدینے میں حیدر کرار مصلی پہ آئے، ادھر سے محمد مصطفیٰ نے کہا اللہ اکبر، ادھر سے حیدر کرار نے کہا اللہ اکبر، ادھر سے محمد مصطفیٰ رکوع میں گئے، ادھر سے حیدر کرار رکوع میں گئے، ادھر سے محمد مصطفیٰ سجدے میں گئے، ادھر حیدر کرار سجدے میں گئے، ادھر محمد مصطفیٰ اٹھے، ادھر سے حیدر کرار اٹھے، ادھر سے محمد نے مصلی اٹھایا، ادھر سے حیدر کرار نے اٹھایا، ادھر سے مصلی اٹھا کے سلمان کو دیا، ادھر سے حیدر نے مصلی اٹھا کر کمبر کو دیا، کہا کمبر، کہا جی لائے کے ممبر، کہا میری تلوار ذوالفقار لے کر آؤ۔ کمبر دوڑتا ہوا حیدر کرار کے دروازے پہ آیا، فضا سامنے کھڑی تھی، فضا نے کہا یہ تلوار ذوالفقار ہے لے جاؤ، یہ تلوار ذوالفقار ہے لے جاؤ، یہ تلوار ذوالفقار ہے لے جاؤ، یہ تلوار ذوالفقار ہے لے جاؤ۔ مجھے اس ممبر کی قسم ہے میرے پاس پر ہوتے میں پرواز کر کے یہ جملہ پڑھتا، پھر بھی اس کی قیمت نہیں ہے جو مشرف عباس ادبی جملہ پڑھنا چاہتا ہے۔ میرے پاس وہ پر ہوتے جو نجف کی صحرا میں پرواز کرتا اور آپ کو بھی ساتھ پروں پر بٹھا لیتا اور ہم بتاتے کہ میرا مولا علی کیا ہے۔ بی بی فضا نے مسکرا کر فرمایا کمبر پریشان کیوں ہوتے ہو؟ کہا پریشان نہ ہوں تو کیا کروں، میں نے تلوار مانگی بھی نہیں ہے، تم نے تلوار دے دی ہے، میں نے مانگی بھی نہیں ہے، تم نے دے دی ہے۔ فرمایا تجھ میں اور مجھ میں فرق ہے۔ فرمایا فرق کیا ہے؟ فرمایا یہ کب فرق ہے کہ تو ولی اللہ کو دیکھتا ہے، میں عصمت اللہ کو دیکھتی۔ اللہ کا ساتھ 40 دناں تے جنگ نو فتح کرنا، 40 دناں تے جنگ نو فتح کرنا نبی پاک نے گل سمجھا دیتی۔ اچھا تے تو جنگلی شیر جمان گئے ستے رہے جنگ پلا دیتی۔ 39 دن گزرے جنگ نہیں فتح ہوئی، نبی پاک نے ایک صدا دیتی، وہ علی آ کے جنگ نو ختم کر دے نہ لنگر دی ہاتھ مکا دے۔ چلو ادھے ادھے ایک دے بدلے دو دو یار ہور اللہ جبل دے دے۔ اچھا بس کر بس کر۔ جن کا آپ ذکر پاتے ہیں میرا دل کرتا ہے کہ آپ اچھا میرا تو بڑی گل ہے نہیں چھٹی کی ٹول پلا دیا۔ اچھا ہوں گل سن رہا مولا پہ جو پڑھنا پیسے جنگا ہو جاتی ہیں پیسے، میری بات سمجھ رہی فرمایا میں نے تلوار مانگی بھی نہیں ہے، فرمایا تو ولی اللہ کو دیکھتا ہے، میں عصمت اللہ کو دیکھتی ہوں۔ ادھر سے محمد مصطفیٰ اٹھے، محمد مصطفیٰ نے علم تیار کرنا شروع کر دیا۔ محمد مصطفیٰ شفیع المذنبین نے کہا کل میں اسے علم دوں گا جو کرار ہوگا، جو غیر فرار ہوگا، جو بھاگنے والا نہیں ہوگا، جو بھاگنے والا نہیں ہوگا، میں اسے علم دوں گا۔ ہر بندے کی حضرت تھی انشاءاللہ کل بھی ہمیں ملے گا علم۔ بندے بڑے چوڑے ہو، ہمیں ملے گا علم، ہمیں ملے گا۔ سلمان نے کہا خاموش کدھر ٹور پہ دے، اسے ملے گا جس کا علم ہے۔ ادھر سے محمد مصطفیٰ خیبر کی پہاڑی پہ چڑھ کے مدینے کی طرف منہ کر کے رسول خدا نے فرمایا یا قہر العدو یا مانی البنی یا مظہر العجائب یا مرتضی علی، او میرا تن میرا من میرا روح ہے گر میرا دی کا چمن میرا شعلہ بدن، یا علی آ جا، یا علی آ جا، یا علی آ جا، یا علی آ جا۔ ادھر سے محمد مصطفیٰ نے کہا کمبر، کہا جی لائے کے ممبر، کہا میری دل تیار ہے، کہا مولا تیار ہے۔ سرکار امیر المومنین دل پر سوار ہوئے۔ ادھر سے محمد مصطفیٰ نے کہا این این یا علی، کہا ہے تو یا علی، قدموں پہ ہاتھ رکھ کر کہا لبیک یا رسول اللہ۔
قدموں پہ ہاتھ رکھ کر کہا لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ ماتھا چوما، چہرہ چوما، سرکار سینہ لباس میں ایسے ماشاءاللہ ماشاءاللہ فرمایا سرکار بیٹھیں گے پھر میدان میں جائیں۔ ادھر مولا علی علیہ السلام نے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا، اتنے بڑے منہ والا مرد باہر آیا، اس نے کہا آؤ، مجھے اس ممبر کی قسم ہے، سونے کی قلم ہوتی، حور کی چادر ہوتی، ولایت کے پر ہوتے، نجف کی صحرا ہوتی، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام صلوات اللہ علیہ۔ مولا علی علیہ السلام مسکرا کر فرماتے ہیں تکلیف نہ کر، میرا دلدل کہتا ہے اوپر آؤ۔ میرا دلدل کہتا ہے اوپر، یہ وہ نہیں، یہ کوئی غصے سے نہیں کیا، دو نیلے دو تلواریں خود سکتے لیجیے، کس کا بیٹا ہے؟ منڈی کوارٹر والوں یہ جملہ نہیں، یہ سمندر ہے۔ فرمایا کس کا بیٹا ہے؟ مولا نے کہا ابو طالب کا۔ نہیں سن کس کا بیٹا ہے؟ ابو طالب کا۔ فرمایا اس ابو طالب کا جو مکے میں بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے۔ اس ابو طالب کا بیٹا جو مکے میں بھوکوں کو کھانا کھلاتا، کیوں آئے؟ مولانا فرمایا لڑنے آئے۔ کہا جو پہلے تھے۔ مولانا فرمایا مجھ سے بات کر، تو کون ہے؟ فرمایا محمد کا بھیجا ہوا ہوں۔ کہا میں نے تمہیں کبھی بھی پہلے لڑتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مولانا نے فرمایا آج کے بعد دیکھے گا بھی نہیں۔ میں نے تجھے پہلے کبھی لڑتے دیکھا۔ مولانا آج کے بعد تو دیکھے گا بھی نہیں۔ مولانا فرمایا بات سن، میں اپنی ذات کے لیے نہیں لڑتا، جب بھی لڑتا ہوں توحید کی خاطر یا مصطفیٰ کی خاطر۔ مجھے بھیجا ہے رسول، مجھے بھیجا ہے رسول۔ 40واں دن ہے، تم نے جو غلط کام کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ غلط عورتوں کو بلا کے تم نے محمد مصطفیٰ کے خلاف ترانے ان سے بلوائے ہیں، لہذا تم نے غلط کیا ہے۔ آج ہے تمہارا آخری دن، بندے کا پتر بن جا، میری بات پہ عمل کر۔ اس نے کہا جی کیا کروں؟ مولانا نے کہا کلمہ پڑھ۔ اس نے کہا جی سوری میں نے نہیں پڑھنا۔ مولانا نے فرمایا پھر بھاگ جا۔ بھاگ جا۔ اس نے کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ مولانا نے کہا پھر وار کر۔ اس نے کہا آپ کریں۔ مولانا نے فرمایا پھر موقع نہیں ملے گا۔ آپ کے سننے کے کیا میری بات سمجھے؟ فرمایا پھر تجھے میں نے 1 گھنٹہ پڑھ لیا ہے اور ابھی میں نے خیبر پڑھی کوئی پورا گھنٹہ ہو گیا، ختم کر۔ اس نے وار کیا، مولا نے روکا۔ مولا فرمایا رک، تو نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ کہاں دیکھا ہے؟ یہاں پہ تو خطبہ تھا، میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرمایا تو نے خواب دیکھا ہے؟ کہاں دیکھا ہے؟ مولا نے فرمایا مرحبا تو نے کیا دیکھا ہے؟ کہا میں نے دیکھا ہے کہ ایک شیر تھا جس نے مجھے چیر دیا ہے۔ مولا نے فرمایا وہ شیر میں علی ہوں۔
اسے وار کیا، مولا نے وار کر کے دو چیزیں پہن کے آیا ہوا تھا، 2 خود، 2 تلواریں، 2 نیزے، مولا نے 2 کر دیا۔ اس کے بعد جو ہوا وہ آپ بہتر جانتے کہ کیا کیا۔ جس کے پاس سونا نہیں تھا اسے سونا ملا، جس کے پاس چاندی نہیں تھی تو چاندی ملی۔ رسول مسکرا کر فرماتے ہیں ساری دنیا کے ایک حصہ میرے علی کے 2 حصے۔ علی علیہ السلام آنے لگے، صفیہ دوڑ کر گئے، صفیہ نے بین کر کے رونا شروع کر دیا۔ صحابی نے کہا کہ میں اسے ہٹاؤں؟ مولا نے فرمایا کہ جب بھائی کی لاش پر بہن روئے تو اسے روکنا نہیں چاہیے۔ واہ یا علی، لوگوں کی بہنوں کا اتنا احساس ہے، لوگوں کی بیٹیوں کا اتنا احساس ہے۔ حسین کی لاش دھوپ میں پڑی رہی، بی بی زینب رو رو کے کہتی تھی بھائی بھی میرا مارا گیا ہے، رونے بھی مجھے نہیں دیتے۔ 4 محرم کی شب ہے، کچھ دنوں کا مہمان ہے علی کا بیٹا۔ آج کوئی آئے یا نہ آئے، لاہور والی بی بی ضرور ہے، اپنے بیٹوں کا پرسہ ہے، دن بڑے کم ہیں، شہادتیں بہت زیادہ۔ معافی مانگ کے میں جملہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ کربلا کے تھوڑا سا پیچھے امام حسین علیہ السلام پہنچے، اچانک کوفے کی طرف منہ کیا علی کے لال نے۔ مولا حسین رو کر فرماتے ہائے مسلم تیری قسمت۔ بس یہ جملہ کہنا تھا۔ جناب عباس قریب آئے، قریب آ کر جناب عباس، میں نے مسائب تھوڑا سا لمبا پڑھنا ہے، معافی مانگ کے میں مسائب پڑھنا چاہتا ہوں۔ جناب عباس قریب آ کر کہتے ہیں مولا کس کی قسمت کو رو رہے ہیں؟ فرمایا میری رقیہ بیوہ ہو رہی ہے۔ کہا مولا ماں زہرا کا واسطہ وہ منظر دکھا۔ امام حسین نے کہا عباس مجھ سے وعدہ کر کہ تو بابا علی والا جلال تو نہیں دکھائے گا۔ میں مر جاتا یہ جملہ نہ پڑھتا، ہائے ضرور کرنی ہے جو جملہ آپ کے سامنے سے پڑھنا چاہتا ہوں۔ جناب عباس رو کر کہتے ہیں مولا اگر میں نے بابا علی والا جلال دکھانا ہوتا سکینہ جنگلوں میں نہ آتی، اگر میں نے بابا کا جلال دکھانا ہوتا علی کی بیٹیاں گھر سے باہر نہ آتی۔ کہا مولا وہ منظر دکھا۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا میری انگلیوں کے درمیان دیکھ، ہائے کرنی ہے، انگلیوں کے درمیان دیکھا۔ کیا دیکھا؟ امیر مسلم کا سر جھکا ہوا ہے اور ایک حرامی کہہ رہا ہے مسلم میرے امیر کو امیر کہہ۔ مسلم کہتے ہیں تجھ پر بھی لعنت، تیرے امیر پر بھی لعنت، میرا صرف ایک امیر ہے جس کا نام حسین ابن علی ہے۔ جناب زہرا کی آواز آئی مسلم تو نے دشمن کے دربار میں میرے حسین کو امیر کہا ہے، سچی ماں کی سچی بیٹی ہوں، تجھ سے میں وعدہ کرتی ہوں ساری دنیا قیامت تک میرے حسین کو غریب کہے گی، تجھے امیر مسلم کہے گی۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ رونے کی راتے ہیں بھائی جان، جتنا ہو سکتا ہے آپ گریہ کریں، ہائے ضرور کرنی، آنسو آئے یا نہ آئے اپنے اپنے مقدر ہے، گریہ ضرور کرنا ہے۔ میں جملہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ جناب امیر مسلم کا سر جھکا ہوا ہے۔ مولا عباس نے کہا ماں کا واسطہ مجھے کوفے پہنچا، کہا تو نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ میں بابا علی والا جلال نہیں دکھاؤں گا؟ کہا مولا چھت بڑی اونچی ہے، انہوں نے لاش کو اوپر سے گرانا ہے، مر جاتا یہ جملہ نہ پڑتا، جس کا پتھر کا دل ہے میں اس کا ضامن نہیں۔ امام حسین رو کر فرماتے ہیں عباس ذرا نیچے دیکھ، کیا دیکھا؟ کالے برقعے والی سیدزادی ہے جو رو رو کے کہتی ہے آ مسلم تجھے زہرا لینے کے لیے آئی۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ معافی مانگ کے جملہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ جب یہ قافلہ گزرا سرکار کوفے کے بازار سے
तो बीबी रुकैया सलामुल्लाह ने जनाब मुसलम की लाश को लटके हुए देखा। बीबी रुकैया सलामुल्लाह ने कहा सज्जाद यहाँ पे लाशें दफनाने का रवाज नहीं है। सरकार हजरत अमीर मुसलम की बेटियां कहती सज्जाद हमें बाबा की खुशबू आ रही है। फरमाया जो सामने लाश लटकी हुई है ये तुम्हारे बाबा मुसलम की लाश है। बेटियां दौड़ कर गई, मार जाता ये जुमला न पढ़ता, ये जुमला मैं अपनी माँ और बहनों के लिए पढ़ना चाहता हूँ। बेटियां दौड़ कर आई, कोई हाथ चूमती है, कोई पाँव चूमती है, पढ़ो जुमला, बर्दाश्त कर लोगे, पढ़ो जुमला। बेटियां कहती हैं सज्जाद सर तो तन से जुदा हो गया, समझ आती है ये पाँव से खून क्यों निकल रहा है। इमाम सज्जाद फरमाते हैं इन्होंने पाँव में रस्सी डालकर 19 दिन कूफे के बाजार में लाश को घुमा घुमा कर कहा था ये मोहम्मद के खानदान का फर्द है। यार थोड़ा क्रिया करना भाई जन, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। इमाम ज़माना को सलामत रखे यार। हज़रत अमीर मुसलम ने बच्चों का हाथ पकड़ा। यार कितनी गुर्बत आ गई थी खानदान बनी हाशिम पर। सरकार मुसलम पूरा शहर कूफा है मुसलमानों का, उसमें एक मुसलम है जो दरवाज़ा खटका खटका के कहता है मैंने शहीद हो जाना है, मेरे बच्चों का ख्याल रखना, मैंने शहीद हो जाना है। और मातम करो मैं जुमला पढ़ना चाहता हूँ, मैंने शहीद हो जाना है। बंदों ने कहा कि हम तुम्हारे बच्चे नहीं संभाल सकते। एक दरवाज़ा आया जो काली शुरैक दरवाज़ा था। उसने कहा तू कौन है? कहा मैं हुसैन का सफ़ीर हूँ, मेरे बच्चों का ख्याल रखना। उसने कहा ये नहीं हो सकता, पढ़ो जुमला। जो सरकार अमीर मुसलम ने कहा जिनकी छोटी छोटी औलाद है उनके लिए जुमला पढ़ना चाहता हूँ। सरकार मुसलम रो कर कहते हैं घर में पनाह न दे, दोनों का हाथ पकड़, जैसे मैं गली से मुड़ जाऊँ इनको छोड़ दे। फिर इनके मुकद्दर जाने और ये जाने। बच्चे दौड़ते दौड़ते आ गए उनके हाथ जिन्होंने हुसैन को शहीद करना था, अकबर को बर्छी मारनी थी, आ गए। मैं माफ़ी मांग के जुमला पढ़ना चाहता हूँ सरकार, क्योंकि आप तो रो रो के थक जाएंगे ना। किस्मत तो बीबी रुकैया की है जो दिन को भी रोती थी रात को भी रोती थी। दो बेटे थे मोहम्मद और इब्राहीम। मोहम्मद ज़्यादा अमीर मुसलम के पास रहते थे, इब्राहीम माँ के पास रहते थे। मसाइल सुनना सका मैं जगह पढ़ना चाहता हूँ। इधर से अलहदा कमरे में मोहम्मद को कैद किया, अलहदा में इब्राहीम को कैद किया। मेरी तरफ देखें, छोटा इब्राहीम था जिनकी छोटी औलाद जिसकी 5 साल की उम्र थी। बड़ा मोहम्मद था जिसकी 7 साल की उम्र थी। मेरी तरफ देखना मैं मसाइल पढ़ना चाहता हूँ। सरकार हज़रत इब्राहीम, सरकार मोहम्मद, मैं अब मुख्तसर मसाइल पढ़ूँगा भाई आगे। सरकार इब्राहीम, सरकार मोहम्मद, छोटा बीमार था, बड़ा जख्मी था। मैंने जुमला पढ़ दिया, अपने जुमला सुन लिया। छोटा बीमार था। अच्छा ये मारते दोनों को थे मगर जख्मी बड़ा था। हाय जरूर करनी है। उसकी वजह ये है कि जब भी ये छोटे को मारते थे मोहम्मद आगे चेहरा कर देता था। मोहम्मद कहता था मुझे मार, मेरे भाई को न मार, मेरी माँ ने कहा है छोटा है उसका ख्याल रखना। मैं माफ़ी मांग के जुमला पढ़ना चाहता हूँ। छोटा है अलहदा कैद खाने में, बड़ा है अलहदा कैद खाने में। आवाज़ें दे रहे हैं सरकार मोहम्मद। मोहम्मद कहता है इब्राहीम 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 इब्राहीम। आवाज़ का जवाब नहीं दे रहे। इब्राहीम मशकूर दौड़ता हुआ करीब आया, कहा क्या हुआ है? कहा लगता है मेरा भाई मर गया है। मेरी आवाज़ का मुझे जवाब नहीं देता। जिसका पत्थर का दिल है मैं उसका दामन नहीं हो। मेरी बात का जवाब नहीं देता। छोटी औलाद वालों मेरी बात का जवाब नहीं देता। कहा जल्दी कर, इसे जगा, मैं वादा करता हूँ
मैं तेरी शफाअत करूँगा, तेरी शफाअत करूँगा। उसने कहा तू है कौन? ये तो ख़ानदान आले मोहम्मद का काम है शफाअत करना। कहा मुझे पहचान, मैं हुसैन के सफ़ीर का बेटा हूँ। बस ये कहना था, ये दौड़ कर घर आया। छोटे छोटे इसके बच्चे थे, 2 इसकी बेटियां थी। इसने देखा कि बीवी ने भी काले कपड़े पहने हुए हैं, बेटियों ने भी काले कपड़े पहने हुए हैं। मशकूर ने कहा क्या हुआ? फरमाया मैंने देखा है एक काले बुरखे वाली सैयदादी है जो रो रो के कहती है मेरे बच्चे कैद में है, मेरे बच्चे कैद में है, वो भूखे भी हैं, वो प्यासे भी हैं, और जिसका पत्थर का दिल है मैं उसका दामन नहीं, मर जाता ये जुमला न पड़ता। रब जाने सरकार इब्राहीम कैसे उठे। अरे दौड़ के बीवी आई मशकूर की और कहती मशकूर एक दफ़ा जरा दरवाज़ा खोल, मैं देखूं कि जो बच्चे माँ के बगैर सोते हैं वो कैसे सोते हैं। हाय करनी यार, हाय करनी, मैं दुसाई पढ़ना चाहता हूँ, कैसे सोते हैं। दौड़ कर आई मशकूर की ज़ौजा, क्या देखा ज़मीन पे सरकार इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोए हुए हैं, दोनों जो भाई हैं वो अपने गले में डाली हुई हैं और रो रो के एक ही जुमला कह रहे हैं अम्मा तेरे बाद मुझे नींद नहीं आती, अम्मा तेरे बाद मुझे नींद नहीं आती। वक्त गुजरता गया, वक्त गुजरता गया, वक्त गुजरता गया, वक्त गुजरता गया। मशकूर ने कहा रसूल के सामने मेरे लिए बद्दुआ न करना, तुम यहाँ से चले जाओ। अब जिनकी छोटी औलाद है मैं उनसे सवाल पूछना चाहता हूँ, आप एक बात का जवाब दें। जो 5 साल का बच्चा होता है, दुश्मन ज़माना हो, शहर दुश्मनों का हो, वो कहाँ जाएगा? दोनों भाइयों ने दौड़ना शुरू कर दिया, दोनों ने दौड़ना शुरू कर दिया। अचानक पाँव लगे, पहले छोटा गिरा फिर बड़ा गिरा। इब्राहीम ने कहा ये क्या है? मोहम्मद ने कहा ये बाबे मुस्लिम की लाश है। दोनों ने बाबे की लाश को अपने सीने लगा के रो रो कर बाबा इन्होंने बड़े तमाचे मारे हैं, बाबा इन्होंने हमें पानी नहीं पिलाया, बाबा इन्होंने हमें खाना नहीं खिलाया। वो जो 2 बच्चे थे दौड़ते दौड़ते मोमना के घर आ गए। मोमना ने अपने घर का हारस दौड़ कर आया, कहा मुझे बच्चों की आवाज़ आ रही है। कहा ये वो बच्चे नहीं हैं, ये मेरे मेहमान हैं। कहा जल्दी कर दरवाज़ा खोल। अब मैं माफ़ी मांग के जुमला पढ़ना चाहता हूँ, मैंने मसाइब बहुत लंबा पढ़ना था। अब भाई जान आ गए इसलिए मैं मिंबर छोड़ना चाहता हूँ और ताबूत उस वक्त लेकर आने हैं जब मैं कहूँगा। उधर से हारस ने ताला तोड़ा, ताले का तोड़ना था। अब आपको बीबी का वास्ता आपने मेरी तरफ देखना है। अंदर अंधेरा था, इसने हाथ मारने शुरू कर दिए। बस ये हाथ मार रहा था, जिसके छोटे छोटे बच्चे हैं, छोटी छोटी औलाद है, वो हाय जरूर करे। इसने हाथ मारने शुरू कर दिए। एक हाथ मोहम्मद की जुल्फों में आया, एक हाथ इब्राहीम के जुल्फों में आया। इसने हवा में बुलंद किए, हवा में बुलंद करके इसने ज़मीन पर फेंके। बस ज़मीन पर फेंकने का एक सतून के साथ इन्होंने बांट दिया। सारी रात ये तमाचे मारता रहा। अब मैं माफ़ी मांग के जुमला पढ़ना चाहता हूँ। जब सुबह हुई दोनों बच्चों को इसने लिया, घर से लेकर दरिया तक 3 किलोमीटर का फासला था। बच्चे न ज़ीन पे हैं न ज़मीन पे हैं, न ज़ीन पे हैं न ज़मीन पे हैं। दोनों बच्चों की जुल्फ़ें इसके हाथ में है। ये बुलंद करके बच्चों को ले जा रहा है और मैं मर जाता ये जुमला न पड़ता। दरिया के करीब आया, बस दरिया के करीब आना था। उधर से बहनों ने कहा इमाम हुसैन से कि इमाम जान हमने भाइयों को देखना है। इमाम हुसैन कभी न रोने वाला हुसैन रो पड़ा। इमाम हुसैन बादशाह ने फरमाया कि मेरी उंगलियों के दरमियान देख। क्या देखा कि बड़े की तरफ देखकर हारस कहता है कमीज उतार। अब बड़ा कमीज उतार रहा है, छोटे से कमीज उतरी नहीं है, बड़ा उतार रहा है, छोटा देख रहा है। हारस कहता है तू क्यों नहीं उतारता? कहा मैं कैसे उतारूं, सारी जिंदगी में मैंने पहनी है न मैंने उतारी है, मुझे नहीं पता। ये कहना इसने तमाचा मारा, बस तमाचे का लगना था। दोनों ने कमीजें उतार दी, पहले का सर कलम किया, इसने दरिया में फेंक दिया। रुकैया की छोटी बेटी दौड़ कर कहती है बाबू जान मैं अपनी माँ को बुला के लाती हूँ। बीबी रुकैया दौड़ कर आई, वो मंजर देखा। ताबूत ने मैं जुमला पढ़ना चाहता हूँ। वो मंजर देखा, वो मंजर क्या था कि दूसरे का सर कलम किया, कलम करके इसने दरिया में फेंक दिया। बस दरिया में फेंकना था। दोनों भाइयों ने अपने आप को अरे गले लगा लिया। दोनों
جملہ نہ پڑتا وہ منظر کیا تھا؟ حارث ملعون نے کمان میں تیر لگایا، کبھی اس لاش کو مارتا ہے، کبھی اس لاش کو مارتا ہے، کبھی اس لاش کو مارتا